16 अगस्त है, दिन है इतवार का और साल 2020। इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान जो अमन मुआहिदा हुआ, इस मुआहिदे के बाद खित्ते के और मशरिक वस्ता के हालात बड़ी तेजी के साथ तब्दील हो रहे हैं। खित्ते के ममालिक के ताल्लुकात में तलखियां पैदा हो चुकी हैं। खित्ते के ममालिक के ताल्लुकात में पेचीदगियां जो है वो नजर आ रही हैं। और इस सारी डेवलपमेंट में खबर यह है कि सऊदी अरब पर भी अमेरिकी दबाव जो है वो खासा ज्यादा बढ़ चुका है। और इस मुआहिदे के बाद पुरअसरार खामोशी के जरिए सऊदी हुकूमत ने भी अपने अवाम को और पूरी दुनिया के मुसलमानों को अंधेरे में और धोखे में रखा हुआ है। इस मौजू पर आज हम बात करेंगे। और दूसरी खबर यह है कि इस मुआहिदे के बाद ईरान की जानिब से पहली मर्तबा मुत्तहिदा अरब अमारात पर मिसाइल हमले की धमकी भी दे दी गई है। और ईरान का यहाँ तक कहना है कि यूएई पर मिसाइल हमला करना हमारे लिए इंतहाई आसान टारगेट होगा। ये आज की दो खबरें हैं जिसकी तफसीलात आगे चल के मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले वजीर आजम इमरान खान साहब की 2 साल कारकर्दगी के हवाले से एक अच्छी खबर सामने आई है जिसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आज वजीर आजम इमरान खान साहब के वजीर इत्तलात शिबली फराज की जानिब से ट्विटर पर एक ट्वीट किया गया जिसमें बताया गया कि किस तरह से इमरान खान साहब और उनकी टीम की अनथक कोशिशों और मेहनत के बायस 2 सालों में पाकिस्तान के अवाम के 2344 अरब जो है वो बचाए गए हैं। इसमें तफसीलात जो शिबली फराज साहब ने अपने ट्वीट में फराहम की, इसमें बताया गया कि 1100 अरब जो कि $7 बिलियन की रकम थी रेपोडेक के मुकदमे में, वो बचाई गई वजीर आजम इमरान खान के दौरे हुकूमत में। और इसी तरह से आगे चल के उन्होंने बताया कि कारके के कंपनी जो आलमी सालसी अदालत में पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो $1.5 बिलियन का मुकदमा जीत चुकी है। रियासती इदारों की जानिब से कारके कंपनी के खिलाफ कुछ शवाहिद हासिल किए गए और कारके कंपनी को वो शवाहिद दिखाए गए, जिसके बाद ये कंपनी जो है वो $1.5 बिलियन की रकम से दस्तबरदार हुई। तो इस मद में 240 अरब जो है वो बचाए गए हैं। और उसके बाद जिक्र किया गया GIDC के मुकदमे के हवाले से कि इस मुकदमे में भी हुकूमत को अदालती महाज पर, कानूनी महाज पर बड़ी कामयाबी मिली और 700 अरब जो है वो अवाम के इस मद में हासिल किए गए। इसी तरह से जो चौथी उन्होंने बात बताई जिसमें 604 अरब की हुकूमत की जानिब से बचत की गई है, खजाने को फायदा पहुंचाया गया है कि IPPs के साथ जो हुकूमत के पावर सेक्टर के साथ नए मुआहिदे हुए हैं, इन मुआहिदों के नतीजे में खजाने को 604 अरब का फायदा होगा। तो मजमूई तौर पर जो शिबली फराज साहब कहना चाहते थे कि खान साहब के 2 साल की हुकूमत में 2344 अरब जो है वो का फायदा अवाम को और कौमी खजाने को पहुंचाया गया। इस तरह की खबर नाज़रीन जब भी हमने अपने नाज़रीन के साथ शेयर की, आपके साथ हमने शेयर की, तो कुछ नाज़रीन हमारे ऐसे भी हैं जो ऐसी खबरों पर यकीन नहीं रखते, बल्कि उनकी जानिब से ऐसी खबरों पर बड़े एडवर्स किस्म के रिमार्क्स दिए जाते हैं। लेकिन मैं आप नाज़रीन को यकीन दिलाता हूँ कि ये खबरें सच्चाई पर मबनी है, ये खबरें हकीकत पर मबनी है और इसमें किसी किस्म का झूठ जो है वो शामिल नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं जो हमारा असल मौजू था कि सऊदी अरब पर जो अमेरिकी दबाव है उसमें एक खासा ज्यादा इजाफा हुआ है और किस तरह से सऊदी हुकूमत अपने अवाम को और पूरी दुनिया के मुसलमानों को इस मामले पर जो मुआहिदा इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान हुआ, इस पर जो है वो धोखे में और अंधेरे में रखे हुए है। नाज़रीन ये जो मुआहिदा हुआ दोनों ममालिक के दरमियान, इस मुआहिदे के बाद आपने देखा कि जिस तरह से पाकिस्तान की जानिब से, ईरान की जानिब से, चीन की जानिब से, फलस्तीन की जानिब से और तुर्की की जानिब से सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल दिया गया, जिसमें ये कहा गया कि ये मुआहिदा जो मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल के साथ किया है, इस मुआहिदे के जरिए जो फलस्तीनियों की जो कुर्बानियां हैं, उनका जो खून है, उसका सौदा किया गया, उनके साथ बेवफाई की गई है। लेकिन नाज़रीन इस सारे सीन में आपको कहीं भी सऊदी अरब जो है वो नहीं दिखाई देगा। सऊदी अरब ने इस सारे मामले पर मुकम्मल तौर पर खामोशी अख्तियार कर रखी है। कोई भी ऑफिशियल वर्जन जो है वो सऊदी हुकूमत की जानिब से, सऊदी शाही खानदान की जानिब से सामने नहीं आया, जिससे ये तासुर मिलता है कि इस मामले पर सऊदी अरब की अंडरस्टैंडिंग जो है वो इसराइल के साथ, अमेरिका के साथ डेवलप हो चुकी है और शायद किसी न किसी लेवल पर इसराइल को सऊदी अरब की जानिब से भी एक्सेप्ट कर लिया गया है। और इस सारे मामले में लगता यही है कि जो किरदार है वो एक ही किरदार है और वो सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो दामाद हैं, उनके सीनियर एडवाइजर भी हैं, उनकी जानिब से किरदार अदा किया गया है। जिस तरह से यूएई और इसराइल के दरमियान मुआहिदा हुआ उसमें भी डोनाल्ड ट्रंप के दामाद शामिल थे। तो इसमें भी जो एक बयान दिया गया है डोनाल्ड ट्रंप के दामाद की जानिब से, उसमें ये बताया गया है कि सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात कायम होना इंतहाई नागुज़ीर हैं
اور یہ کہا گیا کہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کا قائم ہونا انتہائی ضروری ہے۔ اس کے اس بیان سے یہ تاثر کو اور تقویت ملتی ہے کہ جو داماد ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے، وہ جہاں متحدہ عرب امارات پر کام کر رہے تھے، وہ سعودی عرب پر بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ کام کر رہے تھے، اور اسرائیل کے ساتھ سعودی عرب کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہے۔ شاید سعودی عرب کی جانب سے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو عالمی سطح پر ایکسیپٹ نہ کیا جائے، لیکن انٹرنلی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اسرائیل کو سعودی عرب کی جانب سے ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد یہ کہتے ہیں کہ کئی ممالک نے یہ جو معاہدہ ہوا اسرائیل کا اور یو اے ای کا، اس کا خیر مقدم کیا گیا، لیکن سعودی عرب میں خاموشی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جو سعودی عرب کی نئی نسل ہے وہ اسرائیل کو ایک اور نظر سے دیکھتی ہے، اور جو سعودی عرب کی اولڈ جنریشن ہے وہ سعودی عرب کو اسرائیل کو کسی اور نظر سے دیکھتی ہے۔ وہ کہتے ہیں، ان کا نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بڑا مشکل سا نام ہے، جیرڈ کشنر کے نام سے ان کا نام میں نے اردو ایک جریدے میں پڑھا ہے، اور وہ بتاتے ہیں کہ جو نوجوان نسل ہے وہ اسرائیل کو اس نظر سے دیکھتی ہے کہ ایک ایسا یہ خطہ ہے، ایک ایسا ملک ہے جہاں سے سعودی عرب کو تجارتی شراکت داری بھی مل سکتی ہے، ٹیکنالوجی کی شراکت داری بھی مل سکتی ہے، ڈیفنس کی شراکت داری بھی مل سکتی ہے، تو تعلقات کو آگے بڑھا کر جو ہے وہ سعودی عرب کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ اور اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد یہ بھی کہتے ہیں کہ جو پرانی سوچ ہے سعودی عرب کی پرانی نسل میں، اس میں یہ ہے کہ وہ اس معاملے سے، اس موقع سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہتی، اور ناظرین آپ کو بھی معلوم ہوگا کہ جو جدید سعودی عرب کی بنیاد رکھی گئی ہے وہ موجودہ جو کراؤن پرنس ہیں سعودی عرب کے محمد بن سلمان، ان کی جانب سے رکھی گئی۔ سعودی عرب میں تھیٹر بھی کھول دیے گئے، سعودی عرب میں سینما بھی بنا دیے گئے، نیا شہر بھی ایک سعودی عرب میں آباد کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سارے منصوبے ان کی جانب سے جو انوویشن پر مبنی تھے وہ لانچ کیے گئے، خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت دے دی گئی۔ تو روح رواں جو سعودی عرب میں جدید سعودی عرب کے ہیں وہ محمد بن سلمان بھی ہیں، تو لگتا یہی ہے کہ یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو چکی ہے، لیکن اس کا اقرار جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے جو مشیر ہیں، جو داماد ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اولڈ سوچ رکھنے والے سعودی عرب کے شہری ہیں، ان کے خیالات کو اتنی جلد جو ہے وہ ختم نہیں کیا جاتا، اس حوالے سے کامیابی جلد ملنے کا امکان جو ہے وہ نہیں ہے۔ لیکن ناظرین، جو ایران کی جانب سے اس معاہدے کے بعد یو اے ای کو دھمکی دی گئی ہے، اس پر اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ حسن روحانی صاحب کا سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے، جو پریزیڈنٹ ہے ایران کی جانب سے، انہوں نے تو کہا تھا کہ فلسطین کے خون کا سودا کر لیا گیا، فلسطین کے جو شہدا ہیں انہیں دھوکہ دیا گیا ہے اس معاہدے کے ذریعے۔ لیکن جو ایران کا ایک سرکاری اخبار ہے جس کے چیف ایڈیٹر کا جو انتخاب ہوتا ہے وہ بھی جو روحانی سربراہ ہیں ایران کے آیت اللہ خامنہ ای، ان کی جانب سے کیا جاتا ہے، انہوں نے کہا ہے اس معاہدے کے حوالے سے کہ بہت بڑا دھوکہ کیا گیا، اور یہ معاہدہ جس کے ذریعے ایک چھوٹا سا جو ملک، امیر ترین ملک ہے، اس کی شکل جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گی، جو اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے دوسرے ممالک پر انحصار کرتا ہے، ایک انتہائی آسان ٹارگٹ جو ہے وہ بن جائے گا۔ یہ سٹیٹمنٹ وہ دے رہے تھے متحدہ عرب امارات کے حوالے سے، اور جو سیکیورٹی امور کے ماہر ہیں ڈاکٹر تھیوڈور، ان کے جانب سے اس سارے معاملے پر یہ تبصرہ کیا گیا ہے کہ سعودی عرب کی جو سول آبادی پہلے ہی ایران کے میزائل کے نشانوں پر ہیں، اور اس میں وہ بتا رہے تھے کہ جو سعودی عرب کی جو میزائل ٹیکنالوجی ہے، جو اس کے پراکسی، جو اس کے طاقت کے شراکت دار ہیں ایران کے، جس میں عراق میں بھی گروپس موجود ہیں، جس میں شام میں بھی گروپس موجود ہیں، جس میں یمن میں بھی گروپس موجود ہیں، تو ان کے ذریعے سعودی عرب نے جو ایران نے جو سعودی آبادی ہے اس کو نشانہ بنایا ہوا ہے۔ لیکن اس معاہدے کے بعد جو ایران کے جو میزائل ہیں وہ 8 منٹ میں کارروائی کر سکتے ہیں یو اے ای کے خلاف بھی، اور اس میں اس خدشے کا اظہار کیا گیا ہے کہ اگر ایران کی جانب سے متحدہ عرب امارات پر میزائل حملہ کیا جاتا ہے تو یہ اس کا جو کریٹیکل جو انفراسٹرکچر ہے یو اے ای کا، یا تو اسے ٹارگٹ کیا جائے گا، یا پھر جو ڈیزرٹ ہے یو اے ای کا اسے ٹارگٹ کیا جائے، وہاں پر میزائل حملہ کیا جائے گا، اور اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ایک سائیکولوجیکل وارفیئر ہوگا، اور اس سے زیادہ اس کا کوئی مقصد نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، بڑے حالات جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ خطے کی ساری صورتحال جو ہے وہ اس معاہدے کے بعد تبدیل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور اس سے پہلے جو انڈیا اور چائنا کے درمیان جو سٹینڈ آف چل رہا ہے، جو امریکہ اور چین کے درمیان سر جنگ چل رہی ہے، اس کو لے کر بھی جو انٹرنیشنل پلیئرز تھے وہ اپنی سب بندیاں کر رہے تھے، لیکن نئی اس ڈیولپمنٹ کے بعد اسرائیل متحدہ امارات کے درمیان معاہدے کے بعد لگتا ہے کہ وہ انٹرنیشنل پلیئر دوبارہ سے، جن میں چین بھی شامل ہے، روس بھی شامل ہے، وہ دوبارہ سے جو ان کی سب بندیوں کی ترجیحات تھیں اس میں تبدیلی لائیں گے، اور وقت کے حساب سے اس میں نئی سب بندی جو ہے وہ اب دنیا کے جو دیگر ممالک ہیں، جو امریکہ سے ہٹ کے بلاک ہے، وہاں پر جو ہے وہ کرنے کی سوچ جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے فی الحال اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔